سبحان الله والحمد لله. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین, اکثر یہ سوال پوچھا جاتا ہے کہ بیوی کے انتقال کے بعد شوہر بیوی کا چہرہ دیکھ سکتا ہے یا نہیں دیکھ سکتا؟ اسی طرح شوہر کے انتقال کے بعد بیوی اپنے شوہر کا چہرہ دیکھ سکتی ہے یا نہیں دیکھ سکتی؟ یہ سوال اکثر پوچھا جاتا ہے اور اس سلسلے میں لوگ کنفیوژن کا شکار ہوتے ہیں, لوگوں کو صحیح مسئلہ پتہ نہیں ہوتا, لہذا تمام طرح کی باتیں بتا دی جاتی ہیں. تو اس سلسلے میں اچھی طرح جان لیں کہ شوہر بیوی کے انتقال کے بعد شوہر بیوی کا چہرہ دیکھ سکتا ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے, کوئی قباحت نہیں ہے. شوہر کے لیے جائز ہے کہ وہ اپنی بیوی کا چہرہ اس کے انتقال کے بعد دیکھ سکتا ہے, بالکل جائز ہے. اسی طرح شوہر کا انتقال ہو جائے تو بیوی شوہر کا چہرہ دیکھ سکتی ہے, اس کو شوہر کا چہرہ دیکھنے سے منع نہیں کیا جائے گا, وہ شوہر کا چہرہ دیکھ سکتی ہے. جس طرح دیگر لوگ اس کے شوہر کا چہرہ دیکھ رہے ہیں, وہ بھی اپنے شوہر کا چہرہ دیکھ سکتی ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے, کوئی قباحت نہیں ہے. البتہ شوہر صرف بیوی کا چہرہ دیکھ سکتا ہے, بیوی کو غسل دینا, نہلانا یا بیوی کا بدن چھونا بغیر کسی کپڑے کے یا اس کے بدن کو مس کرنا, یہ شوہر کے لیے جائز نہیں ہوگا. البتہ کپڑے کے اوپر سے شوہر بیوی کا بدن چھو سکتا ہے, اسے پکڑ سکتا ہے, اسی طرح اس کا جنازہ اٹھا سکتا ہے, اس کی چارپائی اٹھا سکتا ہے. تو یہ بالکل کلیئر کر لیں, بالکل واضح کر لیں یہ مسئلہ کہ اگر بیوی کا انتقال ہوتا ہے تو شوہر بیوی کے انتقال کے بعد اس کا چہرہ دیکھ سکتا ہے, اسی طرح شوہر کے انتقال کے بعد بیوی اپنے شوہر کا چہرہ دیکھ سکتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.